बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक और खैर खैरियत से हो। उम्मीद करता हूँ खुश होंगे आप और मज़े में होंगे। मैं हूँ हकीम डॉक्टर मोहम्मद उस्मान हाशमी और आप देख रहे हैं दवाखाना उस्मान टीवी। आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप हमारे इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा ये जो चैनल है आपके लिए जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ बना के लेके आता है उसका आपको फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों, आज का टॉपिक आपको थंबनेल के अंदर बाकायदा तौर पे वाज़ेह हो चुका होगा कि आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि अक्सर लोग आते हैं और हकीम साहब या डॉक्टर साहब या किसी भी अपने मौलिज या तबीब को कहते हैं कि मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द है, इसकी वजह क्या हो सकती है, इसका इलाज बता दें। तो दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर अपना जो कैरियर है वो स्टार्ट करने लगे हैं। उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी लगेगी वीडियो और आपका साथ हमें बहुत ज़रूरी है, जो कि चाहिए। अगर आपको ये वीडियो आपके दिल तक पहुंचती है तो आप ज़रूर हमें सब्सक्राइब करें, हमें बाकायदा प्रमोट करें, हमें अपना साथ वाज़े तौर पर दिखाएं कि हकीम साहब हम आपके साथ हैं, ताकि हम आपकी सेहत के लिए आपके लिए जो खिदमत कर रहे हैं वो हमेशा करते रहें। मुझे आपसे या आपकी ज़ात से किसी किस्म की कोई लालच, कोई गर्ज़ नहीं है। मैं सिर्फ़ ये चाहता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो इल्म मुझे अता किया है उस इल्म का जो फ़ायदा है वो मैं लाखों नहीं, हज़ारों नहीं, लाखों नहीं बल्कि करोड़ों लोगों तक पहुँचा सकूँ, ताकि मेरी ज़िंदगी में मैं जो कुछ करके जाऊँ वो बाकी रहे। बाकी इंसान का इखलाक, मोहब्बत, प्यार वही कायम रहता है। पैसा आज आपके पास है, कल मेरे पास होगा, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। बाकी कहते हैं कि खिदमत हल्क और खिदमत खल्क ये दोनों ही ज़रूरी है और बेशक इस पर कोई शक नहीं है कि ज़रूरी है, लेकिन जायज़ अगर हो तो उसमें इंसान की जो तबीयत है वो भी ठीक रहती है और इंसान हमेशा जवान भी रहता है, टेंशन परेशानियों से भी दूर रहता है और लोगों की दुआओं की वजह से वो हमेशा लोगों की खिदमत करता रहता है। तो दोस्तों, आज हम आपकी वीडियो को यहीं से स्टार्ट करते हैं और ना सिर्फ आपको तिब्बी इलाज बल्कि आपको इसका होम्योपैथी के अंदर जो इलाज है वो कौन सा है वो भी आपको एक बता देंगे, ताकि उसका भी इस्तेमाल। लेकिन याद रखें दोस्तों कि इलाज कोई भी हो, बुरा कोई नहीं होता। मेरा नज़रिया ये है कि कोई पैथी बुरी नहीं होती, बशर्त ये कि हकीम, डॉक्टर, मुआलिज अपने काम के साथ मुखलिस हो। मेरी प्रैक्टिस सिर्फ़ और सिर्फ हर्बल के ऊपर है, लेकिन इसके बावजूद भी आपको होम्यो की मेडिसिन बता दूंगा ताकि आप उसका इस्तेमाल करें, उससे इंशाल्लाह आपको राहत होगी। लेकिन वो कंट्रोलेबल होगा, क्योरेबल नहीं होगा। क्योरेबल अगर आपको इलाज चाहिए तो सबसे पहले आपको ये समझना बहुत ज़रूरी होगा कि दर्द सर होता क्या है, किस वजह से होता है और इसको दर्द सर पैदा होने की असल वजूहात क्या क्या हो सकती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि दर्द सर एक नहीं बल्कि मुख्तलिफ इकसाम का होता है। पहले तो हम उसको दो हिस्सों में तकसीम करते हैं। पहला हिस्सा जिसको हम दर्द सर असली कहते हैं, यानी वो दर्द सर जो दिमाग यानी उसका जो सबब है वो दिमाग के अंदर खुद मौजूद पाया जाता हो, तो उसको दर्द सर कहते हैं। उसको सादा दर्द सर कहते हैं या दर्द सर असबी भी, यानी इसको तिब्बी में कहते हैं, तिब्बी ज़ुबान में। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको मज़ीद आपको बताना चाहूँगा कि एक और दर्द सर होता है जिसको हम शर्की कहते हैं, यानी शराकत की वजह से, यानी किसी और अज़ू आर्गन की ख़राबी की वजह से आपके दिमाग में या सर में दर्द पैदा हो जाए तो उसको हम कहते हैं दर्द सर शर्की। अब ये फ़ैसला कौन करेगा कि आपका दर्द सर कौन सा है, सादा है या शराकत के साथ है। अगर शराकत के साथ है तो उसके लिए ज़ाहिर है तशख़ीस का बहुत अच्छा होना बहुत ज़रूरी है और ये तशख़ीस वही मुआलिज आपकी कर सकता है जो इसके बारे में बहुत अच्छा नॉलेज, बहुत अच्छी तालीम और बहुत अच्छा तजुर्बा रखता हो। तो दोस्तों, चंद एक किस्मों के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ कि दर्द सर जब शर्की पैदा होता है तो उसमें वैसे तो इसकी टोटल कोई 34 यानी 34 किस्म की जो टाइप्स हैं दर्द सर की वो पाई जाती हैं, लेकिन इसमें चंद एक का जिक्र मैं आपके सामने रख लेता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि वाकई हकीम साहब जिसके बारे में कह रहे हैं उसके अंदर कितनी कुछ सदाकत है।
تو دوستو یاد رکھیں کہ جب آپ کا درد سر کسی اور عضو کی خرابی کی وجہ سے آپ کے دماغ میں پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے تشخیص بہت ضروری ہوتی ہے۔ تشخیص جدید بھی ہے، قدیم بھی ہے۔ جدید کے لیے اکثر ڈاکٹر لوگ جو ہیں وہ MRI وغیرہ کرواتے رہتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اور بھی بہت سے ٹیسٹ وغیرہ آپ کو ریکمنڈ کرتے ہیں، لیکن ان کو پھر بھی اس بات کا نہیں پتہ چلتا کہ وہ درد سر کس وجہ سے ہے۔ اس کے لیے مزید بھی وہ کوشش اور مزید بھی وہ محنت کرتے رہتے ہیں۔ تو دوستو اب میں چلتا ہوں آگے، آپ کو بتاتا ہوں کہ کون کون سا اس کے اندر جو آرگن ہے اس کی خرابی کی وجہ سے آپ کو درد سر ہو سکتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ درد سر ہار یعنی سادہ یعنی گرم، اس میں کچھ کیفیات کا بھی عمل دخل جسم کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو جتنی جلد آپ اس حقیقت کو تسلیم کریں گے اتنی جلد آپ کو علاج جو ہے وہ آسانی سے مل پائے گا۔ تو اس میں سب سے پہلے تو آپ کا یہ کہ آپ کو یہ ٹائپ سمجھنی بہت ضروری ہے کہ جب آپ کے جسم کے اندر یا طبیعت کے اندر حدت یا گرمی کا غلبہ بڑھ جائے تب بھی اس کو یہ درد سر ہو جاتا ہے۔ سردی کا غلبہ بڑھ جائے، سردی کی وجہ سے ہو یعنی وجہ گرمی ہو تب بھی درد سر ہو سکتا ہے، وجہ سردی ہو تب بھی درد سر ہو سکتا ہے۔ تو اسی طریقے سے تھوڑا سا اگر اس کو ہم آگے لے کے چلیں تو اس کے اندر اور بھی یعنی خون کے غلبے سے بھی آپ کے سر میں درد ہو سکتا ہے، صفرا کے غلبے سے بھی آپ کے سر میں درد ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دماغ کی کمزوری کی وجہ سے بھی آپ کے دماغ میں درد ہو سکتا ہے، دانت میں درد ہونے کی وجہ سے بھی آپ کے دماغ میں درد ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، رہی بڑھ جانے کی وجہ سے بھی آپ کے دماغ میں درد ہو سکتا ہے، میدی یعنی معدے کے کسی بھی خرابی کی وجہ سے آپ کے دماغ میں درد ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح بہت سے آرگن جو ہیں وہ آپ کے اگر خراب ہو جائیں تو اس کی جو وجہ جو اس کا سبب ہے وہ درد سر کی وہ پیدا ہو جاتی ہے یا بن جاتی ہے۔ تو دوستو یہاں پر آپ کو یہ بہت ضروری ہے سمجھنا کہ جب بھی آپ کے سر میں درد ہو تو پہلے یہ معلوم کر لیا جائے کہ آیا درد سر جو ہے وہ آپ کا اصلی ہے یا شرکی ہے، یعنی کسی اور آرگن کی شراکت کی وجہ سے تو نہیں ہے۔ اگر کسی اور وجہ کی شراکت کی وجہ سے ہے اور آپ علاج کسی اور یعنی کہ سادہ کر رہے ہیں اپنے درد سر کا علاج، تو پھر اس میں آپ کا علاج بہت مشکل ہو جائے گا اور آپ ساری زندگی دوائیاں اور ایسے کھائیں گے جیسے ہم غذائیں کھاتے ہیں، یعنی غذا کھاتے ہیں نا، تو انسان کو ہمیشہ جو غذا ہے وہ دوا بنا کے کھانی چاہیے، اور جو آپ کی جو دوا ہے اس کو دوا بنا کے کھانا چاہیے، بلکہ غذا نہیں بنانا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے اگر آپ غذا بھی کھاتے ہیں تو اس کو دوا بنا کے کھائیں تاکہ اس کا آپ کو فائدہ ہو، نقصان نہ ہو۔ مطلب اتنا کھائیں جتنی آپ کے جسم کی ضرورت ہے، پیٹ بھر کے بالکل استعمال نہ کریں غذا کا، اس سے آپ کے جسم میں بہت سے مشکلیں اور بہت سی پریشانیاں، بیماریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو دوستو آج اسی درد سر سے ریلیٹڈ آپ کو کچھ نسخہ دینے جا رہے ہیں، تو وہ آپ لکھ لیں، کاپی پینسل لے کے آپ اس کو لکھ لیں۔ یہ بہت ہی آسان اور بہت ہی سستا اور بہت ہی اچھا علاج آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ اگر آپ اس کے اوپر عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یعنی ہزاروں میں یا لاکھوں میں یا کروڑوں میں اگر لوگوں کے سر میں درد ہوتا ہے تو میں سمجھتا ہوں 70% سے زیادہ لوگ اس دوا سے فائدہ حاصل کر پائیں گے۔ کیوں کہ میں ابھی فی الحال تشخیص آپ کی نہیں کر پا رہا، تو میں نے صرف آپ کو بتا دیا ہے کہ اور آگے آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ وجہ اگر زیادہ ہے تو اس کے لیے کون کون سے علاج ہو سکتے ہیں۔ وہ تو ایک بہت لمبا ٹاپک ہے جس کو ساتھ ساتھ ڈسکرائب کرتے رہیں گے، لیکن آج کیونکہ ویڈیو اس ٹاپک پہ بنائی گئی ہے کہ ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب، حکیم صاحب، سر میں درد ہے، بہت درد ہے، اس کی وجہ بتا دیں اور اس کا علاج بتا دیں یا علاج دے دیں یا لے لیں، پیسے دے کے بھی لوگ لینے چلے جاتے ہیں۔ اور آگے اگر طبیب آپ کو اچھا، عقل مند، تجربہ کار اگر مل جائے تو آپ کی مرض کی اصل وجہ معلوم کر کے اس کا علاج آپ کو دے دیتا ہے، اور جس سے آپ کا
علاج ممکن ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر ایسا بندہ جو بالکل انجان ہو آپ کی مرض سے، تو وہ پھر کچھ بھی اٹھا کے دے دیتا ہے، اور پھر اس میں بار بار آپ کو دوائی ایسے کھانی پڑتی ہے جیسے آپ روٹی کھا رہے ہیں، حلوہ کھا رہے ہیں، چاول کھا رہے ہیں یا کوئی غذا کھا رہے ہیں۔ تو یہ آپ کے لیے نقصان دہ۔ طب کی دوائی کوئی بھی ہے، اگر آپ اس کا استعمال کریں وہ نقصان تو نہیں دیتی، لیکن یہ ہے کہ پھر بھی اگر آپ زیادہ اس کا استعمال کر لیں تو وہ جسم کے اوپر اس کے کچھ نہ کچھ اثرات جو ہیں وہ تو ہو ہی جاتے ہیں، یعنی کہ اس کی کیفیت کا اثر تو جسم میں رہ ہی جاتا ہے، کیونکہ ہر دوائی کی اپنی کیفیت ہے، اپنا مزاج ہے اور اپنا ہی استعمال ہے۔ اس لیے بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی صحت سے ریلیٹڈ اچھی تشخیص کر کے اچھا علاج لیں، تاکہ اس سے آپ کو مکمل فائدہ ہو، تاکہ آپ کی تکلیف دور ہو سکے۔ دوستو، جو نسخہ دینے جا رہا ہوں اس کو جلدی سے لکھ لیں۔ سب سے پہلے تو آپ اس کا اصول علاج سمجھ لیں کہ آپ نے اس کا علاج کرنا کیسے ہے، کہ اگر آپ کی پیشانی کو ہلانے سے، اگر آپ کے گوشت کو پکڑنے سے اگر درد محسوس ہوتا ہے، یا پھر ایسے جو آپ کے ابرو ہیں اگر ان کو ہلانے سے بھی آپ کے سر میں درد ہوتا ہے، تو پھر آپ اس کے لیے سب سے پہلے اصول علاج اس کا سمجھ لیں۔ تو اس میں آپ جلدی سے کاپی پینسل لے کے اس کو نوٹ کر لیں، تاکہ اس کا آپ کو فائدہ ہو۔ لیکن یاد رکھیں کہ پہلے تشخیص کمپلیٹ کر لیجئے گا، علامات کو میچ کر لیجئے گا، اور سمجھ لیجئے گا کہ واقعی یہ سادہ درد ہے، درد کے یعنی کہ دماغ کے اندر کا درد ہے یا کسی اور وجہ سے ہے۔ اس کے بعد پھر اس کا آپ استعمال کیجئے گا۔ تو سب سے پہلے آپ نے کرنا کیا ہے کہ اگر آپ کا یہ جو ہے اپنا گرمی کی وجہ سے اگر آپ کا سر میں درد رہتا ہے، تو اس میں آپ کیا کریں گے کہ سر کے اوپر ٹھنڈا پانی ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر ٹھنڈا پانی نہیں ملتا تو برف ڈال کے اس کو ٹھنڈا کر کے اس کا استعمال کریں گے۔ اس کے علاوہ آپ کافور لے کے اس کو مریض کو سنگھا سکتے ہیں، اس سے بھی مریض کا جو درد سر ہے سادہ وہ دور ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کافور 7 اجوین 7 پودینہ ہم وزن لے کے اگر آپ اس کا مرکب بنا لیں، اور اس کے بعد یعنی ان کو آپس میں ملا کے رکھ لیں، تو 15 منٹ 20 منٹ آدھے گھنٹے بعد وہ ایک لیکوڈ کی فارم میں آ جائے گا۔ اس کے بعد اگر آپ اس کو سنگھائیں تو اس سے بھی مریض کو فائدہ حاصل ہوگا۔ لیکن اگر یاد رکھیں کہ اگر درد سر سردی کی وجہ سے ہے، تو پھر آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے، پھر آپ نے یہ چیز استعمال نہیں کرنی، بلکہ قہوے کا یعنی تیز جو قہوے ہوتے ہیں ان کا استعمال کروانا ہے، اور یا پھر پرانی جو روئی ہوتی ہے اس کے ساتھ اس کا جو ہے وہ ٹکور یعنی اس کو گرم کر کے اس کی ٹکور کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو قہوے کا نسخہ آپ جلدی سے نوٹ کر لیں کہ اس میں آپ نے کیا کرنا ہے کہ 1 گرام دار چینی لینی ہے، 1 گرام جواز بوا لینا ہے، 1 گرام آپ نے جائفل لینی ہے، ٹھیک ہے۔ ان تینوں کو آپ نے جوش دے کر قہوہ بنا کے یعنی کہ 1 کپ پانی میں جوش دے دیں، 1 کپ پانی میں جوش دے کے اس کو جب آدھا رہ جائے تو اس کو پن چھان کے اس کے اندر تھوڑا سا شہد ملا کے آپ استعمال کریں، تو انشاءاللہ اس سے بھی آپ کو فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کے علاوہ میں آپ کو ایک جو ہے وہ بتا دیتا ہوں، لیپ بتا دیتا ہوں کہ لیپ بھی آپ اس کا بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس کے اندر آپ نے کیا کرنا ہوگا کہ روغن دار چینی، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لے لینا ہوگا 2 گرام، اور روغن کرنفل یا آپ نے لے لینا ہوگا 4 گرام۔ ان دونوں کو ملا کے آپ لیپ بنا لیں، لیپ بنا کے آپ پیشانی کے اوپر لگا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنی کن پٹی کے اوپر جو کن پٹیاں ہیں اس کے اوپر بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں۔ یاد رہے اگر مریض کو اس درد کے ساتھ قبض کی بھی شکایت رہتی ہے، تو اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی آپ ساتھ سن لیں کہ آپ نے اطریف الزمانی 150 گرام جو ہے وہ لے کر استعمال کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ اطریف الزمانی جو ہے وہ آپ استعمال کریں گے، وہ کیسے استعمال کریں گے کہ 5 گرام آپ کا اطریف الزمانی ہو جائے گا، 5 گرام، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جو عرق بادیان ہیں وہ آپ 350 ملی لیٹر یا 250 ملی لیٹر لے کر اس کے ہمراہ استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو بہترین فائدہ ہوگا۔ اگر آپ ان تمام چیزوں کو کرنے میں ناکام رہتے ہیں، کوئی ایک چیز بھی آپ اپنی مکمل نہیں کر پاتے، اتنی محنت نہیں ہوتی آپ سے،
तो फिर आप एक और काम करें कि कुर्स मुसल्लस पनी बनाई मिलती है मार्केट से, वो ले लें। उसको आप पानी के अंदर लेप बना लें, उसका लेप बना के आप अपनी पेशानी और कनपट्टी के ऊपर लगाएं, मालिश करें, तब भी इंशाल्लाह आपको इसका फ़ायदा होगा। तो दोस्तों ये हो गया हर्बल इलाज, आपको मुकम्मल डिटेल के साथ, मुकम्मल तदबीर के साथ, मुकम्मल रूटीन के साथ, मुकम्मल तफसील के साथ बता दिया गया। अब हम बात करेंगे आपको, क्योंकि हमने आपसे वादा किया था कि होम्योपैथी में भी आपको कुछ बताएंगे, तो उसमें एक मेडिसन, वैसे तो बेशुमार मेडिसन है, लेकिन इसके बारे में मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ इसका भी इस्तेमाल करने से आपको फ़ायदा होगा। एकोनाइट, एकोनाइट मेडिसन 30 की पावर में मिल जाएगी आपको, वो आप ले लें। लेके आप उसके 1 कतरे से 2 कतरों का इस्तेमाल करें, यानी 1 से 2 कतरों का इस्तेमाल आप रूटीन में रखें, 1 टाइम या 2 टाइम। और मज़ीद आप जाके जो भी डॉक्टर जिससे आप ये लेने जा रहे हैं उनसे आप हिदायत ले लें, मशवरा ले लें, वो भी आपको बता देंगे कि किस तरीके से आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने आपको एक बिल्कुल लो क्वांटिटी इसकी बताई है, उसकी वजह यह है कि मेरे सामने मरीज़ नहीं है, मेरे सामने मरीज़ की ज़रूरत नहीं है। अब मरीज़ बच्चा भी हो सकता है, मरीज़ बड़ा भी हो सकता है, तो इसलिए आप जब भी ये मेडिसिन लेने जाएँ तो उससे ज़रूर मशवरा कर लें, यानी कि वो जो डॉक्टर है होम्योपैथी, उससे आप मशवरा कर लें या हमसे आप मशवरा कर लें। लेकिन उसके लिए पहले आप हमें बताएं कि मरीज़ की उम्र कितनी है, उसकी ज़रूरत कितनी है, उसके बाद फिर हम आपको इसकी मज़ीद भी जो क्वांटिटी है यानी मिक़दार खुराक है वो आपको बताएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर ये अच्छी लगी है तो आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारा जो कैरियर हमने स्टार्ट किया है, इस कैरियर को आगे बढ़ाने में आप हमारी मदद करें और आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। यही एक मदद है जो आप हमारी कर सकते हैं, या यही एक सपोर्ट है जो आप हमें दे सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा सदका जारिया समझ के इसको शेयर कर दें। आपके साथ साथ हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों मरीज़ों का फ़ायदा होगा। उसमें मुझे जो सवाब मिलेगा वो तो मिलेगा ही मिलेगा, जो आपको मिलेगा, जो आपको सवाब मिलेगा उसका तो मैं आपको बता ही नहीं सकता, क्योंकि इंसान सिर्फ़ इंसान के लिए सबब है, शिफा तो बेशक मेरे अल्लाह ने देनी है। तो हमारा ईमान मजबूत होना चाहिए। याद रखें, आपके पैसे में इतनी पावर, इतनी ताकत, इतनी क़ुव्वत नहीं है कि वो आपको शिफा दिलवा सके। हमेशा इलाज एक सुन्नत है, सुन्नत समझ कर इलाज किया करें। शिफा मेरा रब देगा, अकीदा मजबूत रखें। क्यों कि जब तक हमारा ईमान मजबूत नहीं है, अगर हमारा ईमान है कि मेरा रब रात को दिन में और दिन को रात में तब्दील कर सकता है, तो वो सोचे दुनिया में सब कुछ कर सकता है। तो ये हमारा ईमान है। हमने कलमा पढ़ा है, नाम का नहीं पढ़ा, बल्कि हमने उसके ऊपर अमल करना है। तो दोस्तों अपनी दुआओं में याद रखें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में एक और न्यू टॉपिक के साथ, एक और न्यू नुस्खे के साथ, एक और न्यू इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपसे होगी मुलाकात। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।